الله أكبر كلما سلم صل وكبر، والله أكبر كلما صام صائم وافطر، الله أكبر كبيرا والحمد لله كبيرا. انسان کی قسم نہیں کھاتے، کسی بھی مخلوق کی قسم کھانا شریعت میں منع ہے. صرف ایک کی قسم کھا سکتے ہیں، وہ اللہ وحدہ لا شریک کی قسم کھا سکتے ہیں. اور جن کے والی میں نہیں ہے، جن سے کال کر گئے ہیں خدا را، کم سے کم ان کی خبروں پر